إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. پھر اس دفعہ جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر جم گئے ان پر فرشتے یہ کہتے ہوئے اترتے ہیں نہ تم ڈرو اور نہ غم کھاؤ اور اس جنت سے خوش ہو جاؤ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے. اس بابرکت محفل کی صدارت فرما رہے ہیں فضیلت الشیخ علی محمد ابو تراب صاحب نائب امیر مرکز جمعیت اہل حدیث پاکستان اور پیغام ٹی وی کے ڈائریکٹر. ان کی صدارت میں یہ خوبصورت محفل منعقد ہو رہی ہے. آج کے ہمارے مہمان خصوصی وفاقی وزیر حج و مسجد امور جناب سردار محمد یوسف صاحب اپنی کرسی پر تشریف رکھتے ہیں. ہم ان کو ریاض آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں. اعزازی مہمان ہیں ہمارے عزت آباد سفیر اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب منظور الحق صاحب. ان کو ہم کرمین شریفین کی مقدس سرزمین پر خوش آمدید کہتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے درمیان میں ہم موجود ہیں جناب میاں محمود صاحب صدر پاک چائنا سعودی چیمبر آف کامرس. ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. سجاد قمر صاحب ایڈوائزر ٹو منسٹر وفاقی وزیر مذہبی امور کے ایڈوائزر ہیں سجاد قمر صاحب. ان کو بھی ہم اس محفل میں خوش آمدید کہتے ہیں.